अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम हज़रात खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, आबाद रखे। माह रमज़ान का महीना जारी है। इस हवाले से पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ, जो हज़रात मेरे इस चैनल के साथ हैं तो उन्हें पता होगा कि रमज़ान मुबारक के हवाले से मैंने कुछ पॉइंट्स बताए थे कि अगर उन पर अमल किया जाए तो इंशाअल्लाह हमारा ये रमज़ान का महीना बहुत ही अच्छे तरीके से गुज़रेगा। उसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा इबादत कर पाएंगे और लहू लाभ वाली चीज़ों से हम बचते रहेंगे। आज हम कुरान मजीद की एक आयत की तशरीह कर लेते हैं कि अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सयक़ूलु सुफ़हाउ मिनन नासि मा वल्लाहुम अन क़िब्लतिहिमुल्लती कानू अलैहा क़ुल लिल्लाहिल मशरिक़ु वल मग़रिब यहदी मन यशाउ इला सिरातिम मुस्तक़ीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये आयत के नुज़ूल का मकसद क्या था? जब अल्लाह तबारक व तआला ने जब नमाज फ़र्ज़ की तो नमाज फ़र्ज़ करने के बाद आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम मक्का मुकरमा में खाना काबा की तरफ रुख करके नमाज पढ़ा करते थे। तो उस वक़्त के दौर में यहूदी भी हुआ करते थे, मुशरिकीन भी हुआ करते थे। तो जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब हुक्म हुआ मक्का से मदीने की तरफ हिजरत करने का, जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदीने मुनव्वरा तशरीफ़ लेकर आ गए, अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़रिए से बताया गया कि ए नबी, अब आपने खाना काबा की तरफ रुख करके नमाज नहीं पढ़नी, बल्कि आपने बैतुल मक़दस की तरफ रुख करके नमाज पढ़नी है। बैतुल मक़दस कौन सी मस्जिद है? जिसे मस्जिद अक्सा के नाम से याद किया जाता है अहले फ़लस्तीन में। तो जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मस्जिद अक्सा की तरफ नमाज़ें पढ़ना शुरू कर दी तो उस वक़्त के जो यहूदी थे उन्होंने एतराज़ उठाना शुरू कर दिया, और मुशरिकीन मक्का ने भी कि जो नमाज़ें जिन मुसलमानों ने मक्का मुकरमा में पढ़ी, जिनका इंतकाल हो गया, अब उनकी नमाज़ों का क्या होगा? इन्होंने तो अपना रुख चेंज कर दिया, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया कि अब खाना काबा की तरफ रुख करके नमाज नहीं पढ़नी, बल्कि बैतुल मक़दस की तरफ रुख करके नमाज पढ़नी है। तो उन्होंने कहा कि अब जो लोग फोत हो गए हैं उनकी नमाज़ों का क्या होगा? उनकी नमाज़ें तो ज़ाया हो गई। समझ में आ गई? उनकी नमाज़ें तो ज़ाया हो गई। और ये एतराज़ यहूदी ने भी शुरू कर दिया। यहूदी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर में भी फ़साद फैलाते थे, और आजकल के दौर में भी यही यहूदी फ़साद ही फैला रहे हैं। इनका खैर इनके ज़िम्मे है नहीं, यानी ये खैर का काम कर ही नहीं सकते। अगर करेंगे तो आपस में करेंगे, और हमारे लिए तो मुसलमानों के लिए तो ये खैर का काम कर ही नहीं सकते, चाहे जितना भी ये साफ यानी साफ होकर हमारे पास आ जाए, हमें कह दे कि हम आपके मानने वाले हैं, ये है वो है, तो कुछ भी नहीं है। यहूदी सिर्फ अपनी चालाकियों की वजह से मुसलमानों को वरगलाते हैं, मुसलमानों को धोखा देते हैं। जैसे कि अहले फ़लस्तीन में अभी देखें, उन पर यही धोखा चल रहा। जब फ़लस्तीन के लोग फ़लस्तीन में आबाद थे तो एक यहूदी घर आया, उन्होंने एक मुसलमान से कहा कि मुझे एक घर चाहिए लेने के लिए, मैं आपको मुंह बोली रकम दे दूंगा। तो उसने रकम दे दी कि ये लो रकम और मुझे घर दे दो। तो यहूदी ने घर ले लिया। तो एक घर, दो घर, 3, 4, 5, हत्ता के होते होते पूरी की पूरी बस्ती आबाद हो गई। जब पूरी की पूरी बस्ती आबाद हो गई तब आकर उन्होंने अपनी फ़ौजें और अपनी पुलिस यानी ये चीज़ें सारी फ़लस्तीन में घुसाना शुरू कर दी और मुसलमानों पर तशद्दुद करते रहे। जब मुल्क पाकिस्तान आज़ाद हुआ 1947 में, जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ, उससे पहले ये मुल्क फ़लस्तीन के बाशिंदे जो थे उन पर जुल्म करते थे। कभी एक बंदा, कभी 2, कभी 3, कभी 4, यानी रोज़ाना के हिसाब से ये मारते रहते थे। लेकिन जब अब 5 महीने हो गए हैं, 6 महीने हो गए हैं कि अब तो इन्होंने हद कर दी। पूरा का पूरा फ़लस्तीन जो है तकरीबन मेरे अंदाजे के मुताबिक 98% तो पूरा का पूरा तबाह हो चुका है और कुछ भी नहीं बचा। बहरहाल वो हमारा टॉपिक नहीं है। हमारा टॉपिक ये है कि जब ये किबला चेंज हो गया, अल्लाह ने फरमाया कि अब आपने बैतुल मक़दस की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़नी है, तो एतराज़ शुरू कर दिया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये फरमाया कि देखो,
عبادت کرنی ہے، عبادت وہ صرف اللہ کی کرنی ہے۔ جیسے میں نے شروع میں ایک آیت آپ کے سامنے تلاوت کر دی کہ قل للہ المشرق والمغرب، اللہ مشرق میں بھی ہے، مغرب میں بھی ہے، شمال میں بھی ہے، جنوب میں بھی ہے، ہر جگہ پر اللہ تعالیٰ موجود ہیں۔ یہ نہیں کہ آپ خاص کر کے خانہ کعبہ کی طرف نماز کر کے رخ کر کے نماز پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ یہی موجود ہوں گے اور جگہ موجود نہیں، غلط بات ہے۔ تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے 17 مہینے تک، یعنی آپ علیہ السلام 17 مہینے تک نماز پڑھتے رہیں اور دل میں اللہ سے یہ دعا بھی مانگتے رہیں کہ اے اللہ، ہم آپ سے جیسے کسی بات کی کوئی ریکویسٹ کرنی ہو نا تو یہی ہوتا ہے، یعنی دل میں وہ دعا مانگتے رہیں نبی علیہ السلام کہ اے اللہ، اگر آپ چاہیں تو بیت المقدس سے ہٹا کر اور خانہ کعبہ جو پہلے ہماری نماز کی جو جگہ تھی، یعنی اس کی طرف رخ کر کے جو ہم نماز پڑھا کرتے تھے، اے اللہ آپ وہی حکم دوبارہ ہمیں صادر فرما دیں۔ تو سعودی عرب میں ابھی بھی وہ مسجد موجود ہے، مسجد قبلتین کے نام سے موجود ہے، کہ اسی قبلے میں آپ علیہ السلام کو عصر یا ظہر کی نماز میں مطلع کیا گیا کہ اب آپ اپنا رخ چینج کر لیں، یعنی بیت المقدس سے چینج کر کے خانہ کعبہ کی طرف کر لیں۔ یعنی آپ یہ سمجھیں کہ یہ پوری مسجد ہے، آپ علیہ السلام اس رخ میں بیت المقدس کی طرف نماز پڑھا رہی ہیں۔ تو 2 رکعتیں جیسی پڑھانی، 2 رکعتیں پڑھانے کے بعد آپ علیہ السلام کو حکم دیا گیا کہ اب اپنا رخ چینج کر کے خانہ کعبہ کی طرف کر دیں۔ تو آپ علیہ السلام نے فوراً اپنا منہ چینج کر دیا، یعنی اس طرف تھے تو اس طرف کر دیا، بالکل ڈائریکشن میں اپوزٹ سائڈ میں تھا۔ تو جیسے ہی چینج کر دیے، 2 رکعت نماز پڑھ لی، صحابہ کرام نے بھی اپنے رخ کو چینج کر دیا، کیونکہ جب انہوں نے نبی علیہ السلام کو دیکھا تو انہوں نے بھی چینج کر دیا۔ تو نماز پڑھنے کے بعد تب خانہ کعبہ کو ہی پھر قبلہ بنایا گیا۔ تو یہ نبی علیہ السلام کے دور میں یہ ہوا، اور یہ بتانا چاہتے تھے کہ عبادت ایک اللہ کی کرنی ہے۔ یہ جو پتھر ہمیں نظر آ رہا ہے خانہ کعبہ کا، یہ مقصود نہیں ہے، کیونکہ بعض لوگ اس سے اعتراض بھی کر سکتے ہیں کہ بھئی ہم کافر جو ہیں وہ تو عبادت کرتے ہیں بت کی، سمجھ میں آئی، اور وہ ہمیں بھی کہتے ہیں کہ تم بھی تو بت کی عبادت کرتے ہو۔ ہم کہیں گے کہ ہم کیسے بت کی عبادت کرتے ہیں؟ وہ آپ کو کہتے ہیں کہ آپ کو جو خانہ کعبہ ہے، خانہ کعبہ یہ بھی تو بت ہے، یعنی پتھر ہے، آپ اس کے گرد طواف کرتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں۔ ہم انہیں یہ جواب دیتے ہیں کہ بھائی بات اس طرح ہے کہ ہم خانہ کعبہ کی عبادت نہیں کرتے، ہم ایک اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ اگر فار ایگزامپل اگر خانہ کعبہ کو یہاں سے ہٹا بھی دیا جائے تب بھی ہم عبادت اللہ کی کریں گے۔ ایک ڈائریکشن ہمیں متعین کر دیا کہ اس طرف رخ کر کے آپ نے نماز پڑھنی ہے۔ جیسے حجر اسود کے بارے میں آتا ہے کہ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حجر اسود کو مخاطب کر کے کہا کہ اے حجر اسود، تو ایک خالص پتھر ہے، یعنی تو ایک پتھر ہے، تجھے میرے نبی نے بھی بوسہ دیا، تو اس وجہ سے میں ان کی سنت کو زندہ کرتے ہوئے میں بھی تجھے بوسہ دیتا ہوں۔ سمجھ میں آ گئی نا؟ یعنی پتھر تھا، نبی علیہ السلام کی سنت تھی، انہوں نے بھی دیا تو حضرت عمر فاروق نے بھی دیا۔ تو یہ قبلہ تھا، تو یہ قرآن پاک کی آیت تھی اور اس کی تشریح تھی۔ اور قبلہ کے چینجنگ کے حوالے سے میں نے آپ کو بات بتا دی کہ سب سے پہلے قبلہ ہمارا خانہ کعبہ تھا، مدینہ منورہ جانے کے بعد اللہ نے قبلہ چینج کر دیا، بیت المقدس کی طرف کر دیا، 17 مہینے تک وہاں نماز پڑھتے رہے، پھر بعد میں اللہ تعالیٰ نے چینج کر دیا۔ تو اسی وجہ سے آپ ہر ایک مسلمان کے منہ سے یہ بات سنتے ہوئے آپ کو نظر آ رہی ہوگی کہ مسجد اقصی ہمارا قبلہ اول ہے۔ تو قبلہ اول کا مطلب یہی ہے کہ ہم نے یعنی مسلمانوں نے 17 مہینے تک سے مراد یہ ہے کہ نبی علیہ السلام یعنی 17 مہینے تک آپ علیہ السلام نے خانہ کعبہ سے ہٹ کر بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی ہے، تو وہ نمازیں بھی ہماری قبول ہوئی ہیں۔ سمجھ میں آئی؟ اور جنہوں نے اعتراض کیا، اللہ نے فرمایا کہ ان کی نمازیں بھی قبول ہو گئی ہیں، کیونکہ اللہ کے ذمہ ہے، اللہ جسے چاہے قبول کرانا چاہے، نہیں کرانا چاہے تو اللہ پہ تو کوئی نہیں ہے، لیکن اللہ نے فرمایا کہ جس نے خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی ان کی بھی نماز قبول ہو گئی۔ اب جو بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں ان کی نمازیں بھی قبول ہو گئیں اور ہو رہی ہیں، کیونکہ مشرکین مکہ اور یہود یہ دونوں اعتراض کیا کرتے تھے کہ دیکھو مسلمانوں نے اپنا قبلہ اول جو ہے وہ چینج کر دیا اور بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہی ہیں۔ تو یہ پورا واقعہ اور خلاصہ بتانے کا ذکر یہ تھا، بتانے کا مقصد یہ تھا کہ قرآن مجید کی ہمیں اس آیت سے یہ واقعہ ملتا ہے
سمجھ میں آ گئی؟ تو ویڈیو اگر اچھی لگے تو آگے شیئر اور لائک بھی کیا کریں اور پوری ویڈیو دیکھا کریں اور اوروں کو بھی شیئر کریں، تاکہ ہو سکتا ہے ہمارے ایک اچھی بات کی وجہ سے کسی کو نیک بات مل جائے تو اس کا بھی فائدہ ہو جائے گا۔ اللہ پاک میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔